جس جس نے ہاتھ اٹھایا ہے اسے اس کے ماں باپ کی قسم چاہے 10 روپے جھولے پہ ڈالے لیکن ڈالے گا ضرور. اس کے بعد جو قسم اس کو لگے گی جس پہ نہیں ہے اس پہ قسم نہیں ہے. آؤ جی آؤ جی.
पे भटकने की क्या मुझको जरूरत है इस अदा से ये कर्म अपना दिखा देते हैं शारदा ये बता तक नहीं चलता किसे क्या देते हैं عقیدے کو یہاں کچھ نہیں ملنے والا تجھ کو بابا سے جو نسبت ہے تو آ دیتے ہیں مطلب نظر کر رہا ہوں میری گزارش ہے کیونکہ اللہ کی رحمت کی صدا دیتی ہے خیرات اللہ کی رحمت کی صدا دیتی ہے خیرات جو خرچ سے بچ جائے اسے بانٹ دیا کر اعمال کے پردے کو جھکا دیتی ہے خیرات میری گزارش کہ چاہے 10 روپے دے تو ہزار دے لیکن یہ بھولی زکات کی خالی نہیں جانی چاہیے میرا یقین ہے قاری صاحب اس میں جو ایک دے گا اس کو اللہ 70 دے گا اس امید کے ساتھ نظر کر رہا ہوں نیا کلام سمجھ رہا ہوں انسان علی بابا انسان
سكون مجھ کو تمہارے ہی در پہ ملنا ہے بابا انسان
تشریف لا چکے ہیں پوری کمیٹی آ چکی ہے آپ آئیں اسٹیج پر تشریف لائیں بابا انسان علی بابا انسان علی میں گزارش کروں گا ہمارے وقت چیئرمین ڈاکٹر سلیم رائے صاحب یہاں تشریف لا چکے ہیں ہم میں ڈاکٹر صاحب سے گزارش کروں گا سر اسٹیج پہ تشریف لائیں چاکلی دیکھتے ہیں آصف
I'm gonna go.
لاکھ صاحب کہ چار مسئلے یہ تمام عوام کو یو پی بہار بنگال دور دور سے ناگپور مہاراشٹر ہمارے وقت چیئرمین بہت دور دور سے لوگ آئے ہیں اب دیکھیے جب عوام والی عالم ہے تو وقت چیئرمین کا کیا ہے چیئرمین صاحب آپ دینا تو پڑے گا اب آپ آج جانے بھی دوں گا آپ کو مصیبتوں کی گھڑی ہے یہ ٹال دو بابا بس ایک چشم کرم سب پہ ڈال دو بابا سرکار بابا کی جھولی پہ 31,000 روپے جھولی میں دینے کا وعدہ کیا ہے ذرا زور آپ تالیاں اور جھولی میں شفیع چچا آپ 31 کیا آپ 51 بھی دے دو تو کم نہیں ہے اللہ نے 31 کروڑ سے نوازے یہ وہ در ہے یہاں سے فیض کے چشمے ابلتے ہیں یہ وہ در ہے یہاں سے اولیاء بن کر نکلتے ہیں اس دربار میں کوئی کمی نہیں ہے میرا یقین میرا وعدہ کرے میں جس دن سے اس دربار سے جڑا ہوں میرے نام میں میرے کام میں اضافہ ہے میری شہرتوں میں اضافہ ہے کیونکہ یہ اللہ کا وہ وسیلہ ہے جو ان کی نبی کا وسیلہ پیش کرنے سے ہم دعائیں قبول ہوتی ہیں بڑی نوازش میں شفیع چچا کا شکر گزار ہوں اور تقریباً 50,000 سے زیادہ ہمارے اخلاق چچا دے چکے ہیں ان کے لیے بھی زوردار تالیاں ہونی چاہیے بھائی جب سے جھولی شروع کی ہے 50 سے لے کر 10 سے 20 سے 100 سے ہر گڈی انہوں نے اس دربار میں دی ہے لائن کے کاروبار میں بھی برکتیں عطا فرمائے ہمارے ویسے چیئرمین صاحب پھر آپ کو بھی بڑا کرنا چاہیے بتائیے جب معمولی شخصیت کا یہ عالم ہے تو چیئرمین کا کیا عالم ہوگا لیکن ایک شعر سنیں مصیبتوں کو یہ یوں سر سے ٹال دیتے مصیبتوں کو یوں سر کو ٹالا مصیبتوں کی گھڑی سر سے ٹال دو بابا بس ایک چشم کرم سب پہ ڈال دو بابا
لوگ سے لوگوں میں کیا مانگ رہا ہوں ترجمة
10 منٹ کے لیے انہیں بٹھا دیجئے.